अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का लेक्चर मेल इनफर्टिलिटी एंड काजेज ऑफ द इनफर्टिलिटी के सिलसिले में है। तो सबसे पहले व्हाट इज मेल इनफर्टिलिटी? मेल इनफर्टिलिटी की डिफिनीशन कुछ इस तरह है: when a man is not able to start a pregnancy with his fertile female partner after trying for 1 year with regular sex and no birth control is called male infertility. जब एक मर्द 1 साल तक अपनी फर्टाइल फीमेल पार्टनर के साथ रेगुलरली सेक्स करता रहे और अगर इसके नतीजे में उसकी फीमेल पार्टनर वो प्रेग्नेंट न बन जाए, यानी इसका हमल न ठहरे बगैर किसी बर्थ कंट्रोल के, तो फिर इस मर्द को इनफर्टाइल मर्द और मर्द की इस खासियत को इनफर्टिलिटी कहते हैं। मेल इनफर्टिलिटी जो है इसकी बहुत सी वजूहात हैं, इसके मैनी काजेस हैं, लेकिन आज की जो लेक्चर है, आज के लेक्चर में हम जो सीधा काजेस हैं इस पर बहस करेंगे। तो मेल इनफर्टिलिटी काजेस में सबसे पहला काज जो है वो स्पर्म प्रोडक्शन प्रॉब्लम्स हैं। स्पर्म प्रोडक्शन प्रॉब्लम ये 4 किस्म के होते हैं। पहला, लो स्पर्म काउंट। लो स्पर्म काउंट से मुराद है अगर किसी मर्द के एक एजुकुलेशन में स्पर्म की तादाद 15 मिलियन फी मिलीलीटर से कम हो, तो फिर ये स्पर्म अंडे की फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते और ऐसा मर्द जो होता है ये बांझ मर्द होगा, यानी ये इनफर्टाइल मर्द होगा। और इस मर्द की इसकी जो बीमारी है इसको ओलिगोस्पर्मिया कहते हैं। यानी ओलिगोस्पर्मिया से मुराद जब किसी मर्द के एक एजुकुलेशन में स्पर्म की तादाद 15 मिलियन फी मिलीलीटर से कम हो, तो ये मर्द जो होगा ये इनफर्टिलिटी का शिकार होगा और इसकी ये जो स्पर्म की कम तादाद है इसको ओलिगोस्पर्मिया का नाम दिया जाता है। नंबर 2 है नो स्पर्म प्रोडक्शन। और अगर कोई मर्द ऐसा है कि इसके जो टेस्टिस हैं, जहां पर मैंने ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बनाया है, अगर इसके टेस्टिस में स्पर्म बिल्कुल पैदा ही नहीं होते, तो जब स्पर्म पैदा नहीं होते तो ये मर्द जो होगा ये भी इनफर्टाइल होगा, यानी ये भी इसमें इनफर्टिलिटी पाई जाती है। यानी ये मर्द जो होगा ये भी बांझ मर्द होगा, इसमें भी बच्चे पैदा करने की सलाहियत नहीं होगी और इसकी ये जो स्पर्म की ये जो खामी है इसको एज़ोस्पर्मिया का नाम दिया जाता है। तीसरे नंबर पर एबनॉर्मल स्पर्म शेप। तो वो मर्द हजरात जिनके स्पर्म की शक्ल वो बाकायदा शक्ल ना हो,
इसका जो स्पर्म का शक्ल जो है वो इसकी शक्ल बिगड़ी हुई हो, यानी या स्पर्म के दो दुम हो, या स्पर्म का दुम छोटा हो, या इसका सर या इसकी जो बॉडी है स्पर्म की अगर वो क्या हो, वो टेढ़ी हो, तो फिर ऐसे स्पर्म जो होते हैं ये भी अंडे की फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते। और जिस मर्द में, जिस शख्स में इस किस्म के स्पर्म पैदा होते हैं, यानी जो एबनॉर्मल स्पर्म पैदा होते हैं, एबनॉर्मल शेप के स्पर्म पैदा होते हैं, तो वो मर्द भी क्या होते हैं, वो भी इनफर्टिलिटी के शिकार होते हैं। और इसकी ये जो बीमारी है, यानी एबनॉर्मल स्पर्म शेप की जो बीमारी है, इसको टेरेटोजोस्पर्मिया का नाम दिया जाता है। चौथे नंबर पर है पुअर स्पर्म मूवमेंट। बाज मर्द ऐसे होते हैं कि इनके जो स्पर्म होते हैं इसकी मूवमेंट वो सही नहीं होती है। एक ऐसा स्पर्म जो फर्टिलाइजेशन कर सके, तो इसके लिए अंडे की फर्टिलाइजेशन के लिए ऐसा स्पर्म होना चाहिए जिसकी स्पर्म की जो मूवमेंट है, जो इसकी जो मोटेलिटी है, मोटेलिटी वो कम से कम 40% या इससे ज्यादा होना चाहिए, 40% से कम नहीं होना चाहिए। अगर किसी मर्द की स्पर्म की मोटेलिटी वो 40% से कम है, तो फिर ऐसा मर्द या इसमें जो टोटल स्पर्म होते हैं, अगर टोटल स्पर्म में से 30% स्पर्म में वो मोटेलिटी पाई जाती है, तो वो फर्टिलाइजेशन, वो अंडा की फर्टिलाइजेशन ऐसे स्पर्म कर सकते हैं। लेकिन अगर कुल स्पर्म का 30% हिस्सा भी इसमें मोटेलिटी नहीं पाई जाती, तो फिर ये स्पर्म भी अंडों की फर्टिलाइजेशन के लायक नहीं होते, वो अंडों की फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते। और ऐसा शख्स जिनके स्पर्म जो होते हैं इसकी मूवमेंट, इसकी पुअर मूवमेंट होती है, वो भी क्या होते हैं, इनफर्टिलिटी के शिकार होते हैं। और इसकी ये जो बीमारी है, जो खामी है, इसको एस्टेंजोस्पर्मिया का नाम दिया जाता है। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो काज है वो है हार्मोनल इश्यूज। हार्मोनल इश्यूज दो किस्म के, दो टाइप्स के यहाँ पर दिए गए हैं। दो टाइप्स के हो सकते हैं। एक है लो टेस्टोस्टेरोन। अगर किसी मर्द के जो टेस्टोस्टेरोन हो, इसकी जो तादाद है वो कम है, अगर इसकी तादाद कम है तो फिर ये इसमें स्पर्म बनाने की, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन जो होते हैं वो स्पर्म बनाने में मदद देते हैं, तो फिर स्पर्म क्या होंगे, वो कम बनेंगे। और जब स्पर्म की तादाद कम होगी तो फिर ये शख्स जो होगा ये ओलिगोस्पर्मिया का फिर क्या होता है, शिकार होता है, और वो इनफर्टाइल होता है। इसके अलावा अगर किसी मर्द के हाइपोथैलेमस या पिट्यूटरी ग्लैंड इसमें कोई नुक्स हो, तो जब किसी मर्द के हाइपोथैलेमस या पिट्यूटरी ग्लैंड में नुक्स हो, तो ये शख्स जो होता है ये भी जो FSH हार्मोन है या LH हार्मोन है, जो कि टेस्टिस में क्या करते हैं, स्पर्म बनाने में मदद देते हैं। स्पर्म बनाने के लिए ये हार्मोन क्या है, ये जरूरी है। तो वो हार्मोन कम पैदा होंगे, तो जब ये वो हार्मोन कम पैदा होंगे तो फिर मर्द ये फिर ओलिगोस्पर्मिया का क्या होगा, शिकार होगा। तो स्पर्म नहीं बनेंगे, या बनेंगे तो कम बनेंगे, और या इसके स्पर्म जो होंगे वो एबनॉर्मल स्पर्म क्या होंगे, वो बनेंगे, एबनॉर्मल होंगे या पुअर स्पर्म मूवमेंट वाले स्पर्म फिर बनेंगे। तो ये शख्स जो होगा ये भी क्या होता है, ये भी इनफर्टिलिटी का शिकार होगा। तीसरे नंबर पर है ऑब्स्ट्रक्शन इन स्पर्म ट्रांसपोर्ट। यानी जब स्पर्म टेस्टिस में जब स्पर्म बन जाते हैं, तो फिर ये मुख्तलिफ इसकी जो ट्रैक होता है, नालियां होती है, इन नालियों के जरिए होते हुए ये जिस्म से पैर और फीमेल की विजाना तक पहुंचते हैं। तो अगर ये स्पर्म की जो ट्रांसपोर्टेशन होती है, यानी वो टेस्टिस से
वेजाइना तक जाने के लिए, तो अगर इसमें रास्ते में इसका कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो, कोई रुकावट हो, तो इस रुकावट की वजह से भी फिर ये आदमी स्पर्म वहाँ नहीं पहुँच सकते। तो ये रुकावट दो किस्म की हो सकती है। बाज़ औक़ात ब्लॉक्ड वास डिफरेंस, यानी जो नालियां यहाँ पर जो टेस्टिस से स्पर्म लेकर जिस्म के अंदर ले जाते हैं, इस नाली को वास डिफरेंस कहते हैं। अगर ये वास डिफरेंस क्या हो, ब्लॉक हो, बंद हो, इसमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन, इसको कोई रुकावट हो, और ये रुकावट दो वजूहात की वजह से इसमें आ सकती है। एक इन्फेक्शन और सर्जरी, या सर्जरी की वजह से या किसी इन्फेक्शन की वजह से ये वास डिफरेंस ये ब्लॉक हो सकती हैं। अगर किसी शख्स की वास डिफरेंस की जो ट्यूब्यूल है, नालियां है, अगर ये बंद हो तो वो शख्स जो होता है ये भी इनफर्टिलिटी का शिकार होगा, यानी इसमें भी क्या होगी, बांझपन होगी, ये शख्स भी बांझ होगा। इसके अलावा जो कंजेनिटल एब्सेंस ऑफ वास डिफरेंस, बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि ये वास डिफरेंस बच्चे की पैदाइश के वक्त ये वास डिफरेंस इसमें बिल्कुल नहीं होती, यानी ये बनी नहीं होती। यानी ये जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो उस वक्त इसकी जब ग्रोथ होती है, तो इस ग्रोथ के दौरान इस वास डिफरेंस की जो ग्रोथ होती है वो नहीं होती, और इसकी वजह से फिर वास डिफरेंस जो होता है ये बच्चे में बिल्कुल ये डक्ट होता नहीं है। और जब ये डक्ट नहीं होता तो फिर अगर इसके जो टेस्टिस बिल्कुल सही भी हो, स्पर्म सही बन रहे हो, लेकिन स्पर्म के बाहर जाने का रास्ता नहीं होता, तो इसी वजह से भी ये शख्स जिस बंदे के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में वास डिफरेंस ये डक्ट अगर ना हो तो भी वो शख्स इन फर्टिलिटी का शिकार होगा। और अक्सर ये जो ब्लॉक वास डिफरेंस की जो ब्लॉकेज आती है ये often linked to cystic fibrosis, ये इन नालियों में सिस्ट बनते हैं, सिस्ट फाइब्रोसिस जिसको कहते हैं, और इस सिस्ट फाइब्रोसिस की वजह से अक्सर ये वास डिफरेंस क्या हो जाते हैं, ये ब्लॉक हो जाते हैं वास डिफरेंस। या इसके अलावा जो दूसरे भी नालियां हैं वो सिस्ट फाइब्रोसिस जो होते हैं इसकी वजह से क्या हो जाते हैं, ये ब्लॉक हो जाते हैं। नंबर 4, चौथे नंबर पर है टेस्टिकुलर प्रॉब्लम्स, यानी टेस्टिस में जो प्रॉब्लम पाई जाती हैं, और टेस्टिस में जो यहाँ पर 3 किस्म के प्रॉब्लम दिए गए हैं, वो मर्द जिनके जो टेस्टिस होते हैं वो बॉडी के अगर पैदाइश के वक्त बॉडी के अंदर रह जाए, जिसको अनडिसेंडेड टेस्टिस कहते हैं। जब बच्चा पैदा होता है तो पैदाइश के वक्त ये जो टेस्टिस होते हैं ये जिस्म से बाहर नहीं निकलते, बल्कि जिस्म के अंदर ही क्या होते हैं, रह जाते हैं। तो अगर जिन बच्चों की टेस्टिस जिस्म के अंदर रह जाए तो वो बच्चे जब टेस्टिस अंदर होंगे तो फिर क्योंकि टेस्टिस के अंदर स्पर्म बनाने के लिए खास टेम्परेचर की जरूरत होती है, बॉडी के अंदर अगर ये हो तो टेम्परेचर, और यानी टेस्टिस का टेम्परेचर बॉडी के टेम्परेचर से 3 सेंटीग्रेड कम होना चाहिए। लेकिन जब ये बॉडी के अंदर होते हैं टेस्टिस, तो टेम्परेचर तो बॉडी के टेम्परेचर के बराबर होगा, और इस टेम्परेचर पर इसके अंदर फिर स्पर्म नहीं बन सकते। तो यही वजह है कि जो मर्द या जिन मर्दों की जो टेस्टिस होती है वो अनडिसेंडेड होती है, यानी जिस्म के अंदर रह जाती है, वो भी क्या होता है, वो भी इनफर्टिलिटी का शिकार होता है, यानी वो शख्स भी बांझ होगा। हाँ, अगर पैदाइश के फौरन बाद ऑपरेशन के जरिए इन टेस्टिस को बाहर लाया जाए तो फिर इसकी इनफर्टिलिटी खत्म हो सकती है। इसके बाद है वेरिकोसाइल। वेरिकोसाइल एक ऐसी बीमारी है जिसमें जो टेस्टिस के गिर्द स्क्रूटम होता है, जो एक पर्दा होता है, जिस पर्दे के अंदर एक तेली होती है, इस तेली के अंदर जो टेस्टिस होते हैं, अगर इन तेली जो होती है ये ब्लड वेन्स पर मुश्तमिल होती है, अगर ये बाज़ औक़ात ब्लड वेन्स जो होते हैं वो फूल जाते हैं, और फूलने की वजह से इसमें स्वेलिंग आ जाती है, ये फूल जाते हैं, और जब ये फूल जाते हैं तो इस ज़्यादा ब्लड इसमें आता है, और ज़्यादा ब्लड आने की वजह से इसकी वजह से फिर जो टेस्टिस होते हैं इसका टेम्परेचर क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, और जब टेम्परेचर बढ़ जाए तो फिर ज़्यादा टेम्परेचर पर स्पर्म जो होते हैं वो
اس کی جو پروڈکشن ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اس کی پیداوار کم ہو جاتی ہے، یا صحیح سپرم نہیں بنتے، یا کم تعداد میں سپرم بنے گے، اور جب کم تعداد میں سپرم بنے گے تو یہ آدمی پھر اولیگو سپرمیا کا کیا ہو جائے گا، پھر شکار ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے پھر یہ شخص جو ہوتا ہے یہ بھی انفرٹائل شخص ہوگا۔ ویریکوسائل سوالن وینز ان دی اسکروٹم، یعنی اسکروٹم کی اگر رگیں کھل جائیں تو اس کی وجہ سے بھی ایک مرد میں انفرٹیبلٹی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ٹیسٹیکولر انجری اور کینسر، بعض اوقات جو ٹیسٹس ہوتے ہیں وہ کینسر زیادہ بن جاتے ہیں، یا اس میں کوئی انجری پیدا ہو جاتی ہے۔ جب تک ٹیسٹس میں انجریز ہو یا وہ کینسر زیادہ ہو تو وہ مرد حضرات جس کی ٹیسٹس وہ انجرڈ ہو یا اس میں کینسر پایا جائے تو یہ بھی کیا ہوتا ہے، یہ بھی انفرٹائل ہوتا ہے، اس میں بھی انفرٹیلٹی پائی جاتی ہے، وہ بھی بچے پیدا نہیں کر سکتا۔ پانچواں جو ہے کاز جو ہے وہ سیکسول فنکشن پرابلمز ہے۔ تو بعض مرد حضرات جو ہوتے ہیں وہ سیکسول فنکشنل پرابلم کے شکار ہوتے ہیں، اور یہ تقریباً 2 قسم کے یا 3 قسم کے ہم کہہ سکتے ہیں۔ ایک ہے ایریکٹائل ڈائسفنکشن ہے۔ ایریکٹائل ڈائسفنکشن اگر کسی مرد جس کو ہم اردو میں نامرد کہتے ہیں، بعض اوقات ایک مرد نامرد ہوتا ہے، نامرد سے مراد یہ ہے کہ اس کا جو عضو تناسل ہوتا ہے اس میں سختی نہیں آتی، اور سختی نہ آنے کی وجہ سے یہ نامرد کہلاتا ہے، کیونکہ وہ پھر سپرم جب ہوتے ہیں وہاں تک نہیں پہنچتے جہاں پر تک سپرم پہنچنے چاہیے۔ اس کے علاوہ ایجوکولیشن پرابلم، بعض مرد حضرات ایجوکولیشن پرابلم میں مبتلا ہوتے ہیں۔ ایجوکولیشن پرابلم 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک کو کہتے ہیں ریٹروگریڈ ایجوکولیشن اور دوسرے کو کہتے ہیں پری میچور ایجوکولیشن۔ ریٹروگریڈ ایجوکولیشن سے مراد یہ ہے کہ جب ایک مرد کی ایجوکولیشن ہوتی ہے تو ایجوکولیشن کے وقت یہاں سے سپرم اس واس ڈیفرنس کے ذریعے یہاں پر آتے ہیں، ایجوکولیٹری ڈکٹ میں آتے ہیں، پھر یہاں پر پراسٹیٹ گرینڈ میں آتے ہیں، پھر اس سے پھر نیچے یوریترا تک آتے ہیں۔ لیکن جب یہ سیمن ہے یا منی ہے جس میں سپرم ہوتے ہیں، جب یہ پراسٹیٹ گلینڈ کی نالی میں پہنچ جاتے ہیں تو پھر یہاں پر سارا جو منی ہوتا ہے وہ یوریترا کے ذریعے باہر خارج نہیں ہوتا، بلکہ اس کا بہت سا حصہ جو ہوتا ہے وہ مثانے میں چلا جاتا ہے۔ تو وہ مرد حضرات جس کی منی، جس کا سیمن جو اخراج کے ایجوکولیشن کے وقت مثانے میں چلا جاتا ہے تو بہت کم سپرم کیا ہوتے ہیں نیچے خارج ہوتے ہیں، یوریترا سے خارج ہوتے ہیں۔ تو ایسے مرد جو ہوتے ہیں یہ بھی اولیگوسپرمیا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ سپرم کی تعداد فی ملی لیٹر منی میں اس کی تعداد کم ہوتی ہے، تو یہ بھی کیا ہوتے ہیں، یہ مرد حضرات جو ہوتے ہیں یہ بھی بچے پیدا نہیں کر سکتے، یہ بھی انفرٹیلٹی کے شکار ہوتے ہیں۔ اور دوسرا ہے پری میچور ایجوکولیشن۔ پری میچور ایجوکولیشن میں یہ مرد حضرات جو ہوتے ہیں وہ وقت سے پہلے اس کی ایجوکولیشن ہو جاتی ہے، اور جب وقت سے پہلے اس کی ایجوکولیشن ہو جائے یعنی انٹرکورس سے پہلے اس کی ایجوکولیشن ہو جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے سپرم ویجائنا تک نہیں پہنچتے، تو یہ حضرات جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ بھی کیا ہوتے ہیں، انفرٹیلٹی کے شکار ہوتے ہیں، اور یہ بھی بچے پیدا نہیں کر سکتے، یعنی یہ بھی بانجھ ہوتے ہیں۔ چھٹے نمبر پر ہے جینیٹک کازز۔ کچھ ایسی موروثی بیماریاں ہیں جو کہ والدین سے بچوں میں منتقل ہوتی ہیں۔ اس میں یہ 2 قسم کی جو ہے یہ بہت عام ہے۔ ایک کو کہتے ہیں کلائن فلٹر سنڈروم۔ کلائن فلٹر سنڈروم میں یہ ہوتا ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس بچے کے جو ہر بچے میں، چونکہ انسان میں 46 ایکس وائی کروموسوم ہوتے ہیں، لیکن جب یہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو 46 ایکس وائی کی بجائے اس میں ایک ایکس کروموسوم زیادہ ہوتا ہے۔ تو ایکس کروموسوم زیادہ ہونے کی وجہ سے اس میں 47 ڈبل ایکس وائی کروموسوم ہوں گے، اور جب ایک کروموسوم اس میں زیادہ آ جاتا ہے، 47 کروموسوم اس میں آ جاتے ہیں اس میں سے، تو اسی وجہ سے اس میں سپرم بننے کی جو صلاحیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔
تو اس جسم کے اندر سپرم پھر نہیں بن سکتا، سپرم نہیں بن سکتے تو یہ پھر بچے بھی پیدا نہیں کر سکتا. اس کا ایک تو قد بہت دراز ہوتا ہے، اور نمبر اس کے جو ٹیسٹس ہوتے ہیں وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں اور اکثر پھر درد کرتے رہتے ہیں. تو اس قسم کی بیماری کی وجہ سے جو ایکس کروموسوم زیادہ ہونے کی وجہ سے کلائن فلٹر، جو ایک سائنٹسٹ تھا اس کا نام کلائن فلٹر، اس کا آون بھی اس کا نام ہے، کچھ حصہ اور بھی ہے اس کا، لیکن کلائن فلٹر اس نے یہ ایکس کروموسوم دریافت کیا، اس وجہ سے اس کو یہ نام دیا گیا. اس کے بعد ہے وائی کروموسوم مائکرو ڈیلیشن. ہر مرد کے اندر جو وائی کروموسوم ہوتے ہیں، اس وائی کروموسوم پر سپرم بنانے کے لیے ایک خاص حصے ہوتے ہیں. یعنی وائی کروموسوم پر سپرم بنانے کے لیے ایک خاص ریجن ہوتا ہے، خاص حصہ ہوتا ہے. اگر اس ریجن میں چھوٹے چھوٹے جنیاتی نقص بن جاتے ہیں، اگر یہ چھوٹے چھوٹے جنیاتی نقص بن جائیں تو پھر اس وائی کروموسوم میں سپرم بنانے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے. اور اس طرح جس شخص کے اندر اس قسم کی یعنی وائی کروموسوم مائکرو ڈیلیشن کی بیماری پائے، اس کو AZF یا ایزوسپرمیا فیکٹر ریجن اگر اس میں پائی جائے تو یہ مرد حضرات بھی اس میں سپرم نہیں بنتے، اور جب سپرم نہیں بنتے تو یہ بھی انفرٹیبلٹی کے شکار ہوتے ہیں، یعنی اس میں بھی یہ مرد بھی بانجھ ہوتے ہیں. اس کے بعد ہے لائف سٹائل اینڈ انوائرمنٹل فیکٹر. لائف سٹائل یا طرز زندگی، انسان کی جو طرز زندگی ہے وہ بھی سپرم کی پروڈکشن میں اہم رول ادا کرتا ہے. اگر طرز زندگی میں کوئی شخص زیادہ اسموکنگ کرتا ہے، زیادہ الکوہل پیتا ہے، زیادہ نشہ کرتا ہے تو نشہ کرنے والے یا الکوہل پینے والے یا اسموکنگ کرنے والے، اس کے علاوہ جو ہیٹ ایکسپوزر ہوتے ہیں، یعنی جہاں پر ہیٹ زیادہ ہوتی ہے وہ اپنے آپ کو زیادہ ہیٹ سے نہیں بچاتے، تو اس کے ہیٹ سے نہیں بچاتے، یا زیادہ ہیٹ میں یا زیادہ سخت دھوپ میں وہ کام کرتے ہیں، یا جس طرح ایسی جگہ ہو، کارخانے ہو کہ وہاں پر ہی بہت زیادہ ہیٹ ہوتا ہے، اسی میں وہ کام کرے. جس طرح کی بٹیاں ہیں یا اس طرح کارخانوں کے اندر بعض حصوں میں بہت زیادہ ہیٹ ہوتا ہے، وہاں پر وہ کام کریں، یا وہ ایسا انڈر ویئر، ٹائٹ انڈر ویئر وہ پہنے، یا ہارٹ بات وہ کریں. تو اس قسم کی جن لوگوں کا لائف سٹائل اس قسم کا ہوگا، اسموکنگ والا، الکوہل، زیادہ الکوہل ہے، ڈرگ، ہیٹ ایکسپوزر کی جگہوں پر وہ کام کرتے ہیں، یا ٹائٹ انڈر ویئر پر، تو اس کی وجہ سے اس کی باڈی کا ٹیمپریچر اور زیادہ ٹیمپریچر ہونے کی وجہ سے پھر سپرم جو ہوتے ہیں ٹیسٹس میں سپرم نہیں بنتے، یا اگر بنتے ہیں تو بہت کم بنتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ لوگ بھی اولیگو اسپرمیا کا شکار ہوتے ہیں، اور یہ بھی اس میں نامردی پیدا کر دیتے ہیں. یہ مرد بھی جو ہوتے ہیں سارے یہ بھی ان فرٹیلٹی اس میں پیدا ہو جاتی ہے، یہ مرد بھی انفرٹائل ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ریڈیشن ہے، یا ٹاکسین ہے، یا پیسٹیسائڈ جو ہوتے ہیں، مختلف کیڑے مار ادویات جو ہیں، اس کی اثر کی وجہ سے بھی کیا ہوتے ہیں، ایک مرد میں سپرم بننے کی صلاحیت کیا ہو جاتی ہے، وہ کم ہو جاتی ہے، ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے بھی وہ انفرٹیلٹی کا شکار ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ اوبیسٹی ہے. اوبیسٹی موٹا پن کی وجہ سے اگر ایک شخص بہت زیادہ موٹا ہو تو زیادہ موٹا پن جو ہوتا ہے یہ بھی ایک مرد میں انفرٹیلٹی پیدا کرتا ہے. 8ویں نمبر پر ہے انفیکشنز. بعض انفیکشن ایسی ہیں، مثلا ایک انفیکشن ہے جس کو ممپس آرکائٹس کہتے ہیں. ممپس آرکائٹس ایک ایسا انفیکشن ہے کہ اس انفیکشن کی وجہ سے کان اور گال کے جو درمیان والا حصہ ہوتا ہے یہاں پر درد ہوتا ہے، اس میں یہاں پر سولن پیدا ہو جاتا ہے، درد ہوتا ہے، اور اس درد کی وجہ سے نیچے اس کا اثر ٹیسٹس پر پڑتا ہے. اور حالانکہ درد یہاں پر ہوتا ہے، یہاں پر مسئلہ ہوتا ہے، لیکن اس کا اثر، اس ممپس آرکائٹس کا اثر ٹیسٹس پر پڑتا ہے، اور ٹیسٹس میں سپرم بنانے کی صلاحیت وہ کم ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے بھی، اس بیماری کی وجہ سے بھی بعض اوقات ایک مرد میں انفرٹیلٹی پیدا ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ سیکسولی ٹرانسمیٹڈ انفیکشن ہے، یا سیکسولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز جو ہوتے ہیں، یعنی وہ ڈیزیزز جو کیا ہوتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں جنسی تعلقات کی وجہ سے، کیا ہوتے ہیں،
ایک مرد سے یعنی مرد سے فیمیل کیا ہوتا ہے، یا فیمیل سے مرد میں، یا ایک انسان سے دوسرے انسان میں جو کیا ہوتے ہیں تبدیل ہوتے رہتے ہیں، تو جس میں کلیمیڈیا ہے یا گونوریا ہے، یہ دو ایسے انفیکشن ہیں کہ اس میں جو خصیے ہوتے ہیں اس میں، یا جو پینس ہوتا ہے اس میں سوزاک ہوتا ہے، اور ٹیسٹس میں درد، اور اس میں سپرم بنانے کی صلاحیت کیا ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، تو اس سے بھی نامردی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیمیجنگ ریپروڈکٹیو ٹریکٹ، یہ پورا جو ریپروڈکٹیو ٹریک ہوتا ہے یہاں پر ٹیسٹس سے لے کر اندر تک، اور اندر سے پھر یوریترا تک، یہ پورا جو ٹریکٹ ہے، جس ٹریک کے ذریعے سپرم کیا ہوتے ہیں اس کی ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے، تو اگر اس کا یہ بھی ڈیمیج ہو تو اس کی وجہ سے بھی کیا پیدا ہو جاتی ہے، انفرٹیلٹی پیدا ہوتی ہے۔ اس کا ذکر تو ہم پہلے بھی کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جو آخر ہے جس کو نواں ہے، اس کو فری ریڈیکل۔ تو فری ریڈیکل اگر کسی مرد کی باڈی کے اندر فری ریڈیکل، اور خاص طور پر جو آکسیجن سپیشیز والے فری ریڈیکل ہوتے ہیں، اگر یہ فری ریڈیکل زیادہ ہو تو یہ بھی ٹیسٹس کو کیا کرتے ہیں، کیونکہ فری ریڈیکل بہت زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں، اور ان ایکٹیو ہونے کی وجہ سے وہ ٹیسٹس پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور وہ جو ٹیسٹس میں سپرم کی جو پروڈکشن ہوتی ہے، سپرم بنانے کی صلاحیت جو ہوتی ہے اس کو کم کر دیتی ہے، تو اس وجہ سے یہ شخص اولیگو سپرمیا کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو اگر جس شخص کے اندر فری ریڈیکل بہت زیادہ ہیں اور اینٹی آکسیڈنٹ اس کے باڈی کے اندر نہیں ہے، تو پھر یہ شخص بھی انفرٹیلٹی کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے چاہیے کہ مرد حضرات جو ہوتے ہیں وہ تلی ہوئی چیزیں، گرد ہے، اسموکنگ ہے، کیونکہ ان چیزوں میں فری ریڈیکل بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس سے وہ پرہیز کرنا چاہیے، اور کھانے میں خاص طور پر جو اینٹی آکسیڈنٹ پھل ہے یا دوسری سبزیاں وغیرہ ہے، یا جو اجناس جس میں اینٹی آکسیڈنٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس کو استعمال کرنا چاہیے تاکہ فری ریڈیکل کا جو اثر ہے وہ ختم ہو سکے، اور وہ مرد انفرٹیلٹی سے اس کو یہ بچ سکے۔ تو یہ مختصراً تقریباً 9 یہ کازز ہم نے پڑھے۔ یہ انفرٹیلٹی، اس میں پہلا کاز ہوتا یہ سپرم پروڈکشن پرابلم، اور سپرم پروڈکشن پرابلم اس کی پھر ٹائپ تھی لو سپرم کاؤنٹ، نو سپرم پروڈکشن، ایب نارمل سپرم شیپ، پور سپرم موومنٹ۔ اس کے بعد ہارمون کے ایشوز ہیں، ہارمون جو کی وجہ سے بھی ایک مرد میں انفرٹیلٹی پیدا ہو سکتی ہے، ابسٹریکشن ان سپرم ٹرانسپورٹ، اور اس کے بعد ٹیسٹیکولر پرابلم ہے، پھر سیکسولر فنکشنل پرابلم ہے، جینیٹک کازز ہے، لائف سٹائل اینڈ انوائرمنٹل فیکٹر ہیں، اور انفیکشن ہے، اور اس کے بعد فری ریڈیکل۔ تو یہ سارے کازز جو ہیں اس کی وجہ سے جو ایک مرد جو ہوتا ہے وہ انفرٹیلٹی کا شکار ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اختتام کو پہنچتا ہے۔ خدا حافظ۔